हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। और स्वागत करती हूँ आपका मेरे चैनल अनमोल ज़िंदगानी व्लॉग्स पर। तो अभी सुबह हो चुकी है और ये सूर्योदय हो रहा है, आप देख सकते हो। और क्या चल रहा है आपकी लाइफ में, आप मुझे ज़रूर कमेंट करके बताएं। आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही है, मेरे व्लॉग्स पसंद आ रहे हैं तो आप प्लीज़ मुझे बताया कीजिए, मुझे अच्छा लगता है। मुझे रिस्पॉन्स दिया कीजिए। तो सारे काम के बाद वैसे तो मेरा थोड़ा बहुत काम रहता है अभी बाकी। तो गर्मी बहुत हो गई है, तो सबसे पहले तो नहा धोकर ही मैं रेडी होना ही प्रेफर किया मैंने कि पहले थोड़ा नहा लेते हैं, उसके बाद जो बाकी अपना बचता है क्लीनिंग का काम वो मैं बाद में कर लूँगी। तो फिर मुझे आइडिया आया कि क्यों ना मैं आपके साथ अपना जो क्लीनिंग है थोड़ा सा वो रूटीन आपके साथ में शेयर करूं। तो फ़िलहाल मैं अभी नहा धो कर ही रेडी हो रही हूँ। तो रेडी होने का मतलब ये नहीं होता कि आप कहीं जा रहे हो, या फिर अगर आप एक हाउसवाइफ तो घर पर भी आप अपने आप को मेंटेन रखिए, अपनी केयर कीजिए। इसके लिए आपको टाइम निकालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप अपने लिए अपनी सेल्फ़ केयरिंग करने के लिए आपको, अगर आप टाइम नहीं निकाल सकते हो तो ये बहुत ही शर्मनाक बात होगी, क्योंकि अपने लिए आप टाइम लीजिए, बाकी काम छोड़ दीजिए। पहले आप अपनी केयर कीजिए, अपने लिए समय निकालिए, अपना मी टाइम स्पेंड कीजिए। काम तो ज़िंदगी भर होते रहते हैं, अपने शौक़ पूरे कीजिए। थोड़े बहुत जो आपको पसंद है उन्हें कभी मत मारिए, अपने शौक़ को अपने साथ लेकर चलिए। और आप कभी भी ये शुरुआत कर सकते हैं, या फिर किसी का इतना बिज़ी रूटीन रहता है, आपको शाम तक आप समय नहीं ले पाते हो, तो आप उसमें से बिल्कुल अपने लिए 10 आधे घंटे का टाइम, 10 मिनट का टाइम, 20 मिनट का टाइम ज़रूर निकालिए, और देखना आपको बहुत अच्छा फ़ील होगा। अब मैं भी बिल्कुल तैयार हो चुकी हूँ। और आपके वहाँ कितनी गर्मी है आप भी मुझे ज़रूर बताइए कमेंट करके। आप किस एरिया से मुझे देख रहे हो ये तो आप मुझे प्लीज़ ज़रूर बताइए, ताकि मुझे पता तो लगे कि मेरे व्लॉग्स कहाँ कहाँ जा रहे हैं, मुझे कौन कौन देख रहा है। तो प्लीज़ मुझे बताएं, मैं वेट करूँगी। और इतने टाइम से मैं वीडियोस नहीं डाल पाई, क्योंकि मेरी तबीयत भी थोड़ी ठीक नहीं थी, और रक्षाबंधन का त्यौहार भी था, तो उस करके थोड़ा बिज़ी भी रही मैं तैयारियों में। और आई एम सो सॉरी, मैं आपके साथ शेयर भी नहीं कर पाई। तो अभी जो तबीयत ठीक नहीं थी, इसलिए तो अभी जितना भी है मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो मैं बस यही कहूँगी कि अपने शौक़ जो है उन्हें अपने साथ लेकर चलिए, उन्हें कभी मत मर, चाहे आप मैरिड है अनमैरिड है, अपने लिए टाइम ज़रूर निकालिए। ऐसा नहीं होता कि पूरा टाइम आप बस काम करिए, दूसरों को खुश करने में ही लगे रहें। जिसको खुश होना है वो हो जाएंगे, जिसको खुश नहीं होना है वो ज़िंदगी भर आपसे कभी खुश नहीं होंगे। तो ये सब छोड़कर, ये ताम झाम छोड़कर कभी इससे ऊपर का सोचिए थोड़ा सा, कि मैं क्या हूँ, मैं क्या कर सकती हूँ। और अपने डेली मर्रा के काम को भी कुछ इंटरेस्टिंग सा बनाइए, अपने हिसाब से कुछ चीज़ें करिए, कुछ सजाइए, कुछ और क्रिएट करिए, कुछ भी आप कर सकते हैं। अगर आप डेली काम कर कर के बोर हो रहे हैं तो आप उसी में कुछ ऐसा इंटरेस्ट ला सकते हो, कुछ अलग सा कर सकते हो। अब पता तो है कि डेली उठकर आपको वही सारे काम करने हैं, तो आप उसी में कुछ अपना इंटरेस्ट सा क्रिएट कर सकते हो, जिससे आपके काम भी हो जाएंगे, आपको इंटरेस्ट भी आने लगेगा। टाइम टेबल बनाइए, हर एक काम को करने के लिए टाइम रखिए। तो ये सारी बातें तो होते रहेंगी। और साथ साथ मैं रेडी होकर आ चुकी हूँ हॉल में। तो जैसा कि मैं आपको बता रही थी कि मैं आपके साथ अपना जो हॉल क्लीनिंग का जो मेरा रहता है, झाड़ू पोछा तो सब हो चुका है, फिर भी बच्चे के साथ घर को मेंटेन रखना ये सिर्फ वही लोग जान सकते हैं जिनके घर में बच्चे हैं। अभी हम साफ़ सफाई रखते हैं, और थोड़ी देर बाद में बच्चे वैसा का वैसा ही सब कुछ ख़राब कर देते हैं। शरारती हैं आजकल के सारे बच्चे। तो अभी मैंने साथ साथ ही सब सोफ़े वगैरह सब सही कर दिए हैं। और तो अब मैं थोड़ा सा जो मेरा डस्टिंग का रहता है वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। पहले तो मैं सारा ये जो भी है इधर उधर का काम, ये सारा फालतू जो सामान रहता है हॉल में वो सब उठाकर उनकी सही जगह पे रख देती हूँ। और
بس اپنے کام سے پیار کیجیے، اپنے آپ سے پیار کیجیے، اپنے کام کو انٹرسٹنگ بنائیے۔ اور جب ہم ڈیلی یہی کام کرنے ہیں ہمیں پتہ ہے، تو کیوں نہ اس میں کچھ انٹرسٹ سا لایا جائے، کیوں نہ اسے کچھ الگ طریقے سے کیا جائے۔ اسی لیے اب میں بھی جیسے اب میں نے ولاگنگ کرنی شروع کی ہے، تو ایک انٹرسٹ سا آ جاتا ہے اپنے کام میں کہ چلو دکھانا بھی ہے، ساتھ ساتھ میں کام بھی میرا جو ہے وہ ہوتا رہے گا۔ تو اس طرح سے میں نے سٹارٹ کیا ہے اپنا۔ تو آئی ہوپ آپ کو میری ویڈیوز پسند آ رہی ہوں گی، تو آپ مجھے ضرور بتائیے، کیونکہ اگر آپ بتاؤ گے تو مجھے موٹیویشن ملے گا اپنا جو چینل ہے اس کو بڑھانے کا، کچھ اور کریٹ کرنے کا، کچھ ویڈیوز ڈالنے کا، تو مجھے ہوتا رہے گا۔ کیونکہ اگر آپ سپورٹ کریں گے تو آپ مجھے ضرور سے کریے۔ میرے بارے میں کچھ بھی جاننا چاہتے ہیں مجھے کمنٹ کریے، مجھے میسیجز کیجیے، میں آپ کو ضرور رپلائی کروں گی۔ یہ جو دروازے کے ساتھ ہی جو ایریا ہے اس پر زیادہ میرا ڈسٹنگ کا رہتا ہے، تو میں نے یہیں سے شروع کیا ہے، کیونکہ دھول وغیرہ دروازے سے اندر باہر جب دروازہ کھل جاتا ہے تو دھول اندر آ ہی جاتی ہے۔ تو میں یہیں سے اپنی یہ ڈسٹنگ کا اور کلیننگ کا تھوڑا سا شروع کرتی ہوں۔ تو سب سے پہلے ٹی وی کروں گی، تو ساتھ ساتھ کا جو ایریا ہے اس کو بھی میں کلین کروں گی۔ شیشہ ہے اس پر دھول جمی رہتی ہے، تو یہ سب ساتھ ساتھ ہی ہوتے رہیں گے۔ اور اگر آپ ڈیلی کا کرتے ہو تو ہر تیسرے دن کرتے ہو تب اتنا زیادہ، جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بھی ایک ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کری تھی کہ اگر آپ ڈیلی، جیسے آج میں نے یہ ایریا کر دیا، کل میں دوسرا لے لوں گی، پرسوں میں تیسرا لے لوں گی، اور پھر واپس پھر سے یہ ایریا لے لوں گی، تو اس کر کے گھر کا جو پورا ہے وہ روٹین وائز چلتا رہے گا، کلیننگ بھی چلتی رہے گی۔ اس سے کیا ہوگا کہ اس سے تب تک گھر اتنا زیادہ خراب نہیں دکھنے لگے گا، کیونکہ اگر ایک ہی دن لوں گی پورا کرنے کے لیے تو میرے باقی کے جو کام ہیں وہ پینڈنگ رہ جائیں گے، اور ایک ہی کام میں پورا دن نپٹاتی رہوں گی، اور پریشا میرے فون کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرتی رہے گی، اور میں اس کو غصہ کر رہی کہ مت کرو مت کرو مت کرو۔ کتنا بچوں کو سمجھانا، بچے بہت شرارتی ہوتے ہیں، تو بس وہی اپنا کام نپٹاتے، اور میں اس کو بیچ بیچ پہ دیکھے جا رہی، کہیں پتہ نہیں اس نے میرا کیمرہ تو نہیں ہلا دیا۔ بچوں کے ساتھ شوٹ کرنا، کام کرنا تو چلو ایزی بھی رہتا ہے، لیکن شوٹ کرنا کافی مشکل بھی ہو جاتا ہے کئی بار۔ تو یہ سب جو میں آپ کو بتا رہی تھی کہ روٹین وائز جو آپ کا کام رہتا ہے وہ پھر چلتا رہتا ہے، تو اسی طرح سے آپ آپ کام کر سکتے ہو جس طرح سے آپ کو میں بتا رہی ہوں۔ ضروری نہیں آپ کی جو کام کرنے کا طریقہ ہے وہ ہو سکتا ہے وہ الگ ہے، یا پھر ہو سکتا ہے آپ کا اس سے بھی بیسٹ ہے، تو آپ مجھے ضرور بتائیں آپ کا کام کرنے کا جو طریقہ ہے، ہو سکتا ہے مجھے پسند آ جائے اور میں اسے فالو کروں، اور اگر آپ کو میرا طریقہ پسند آ رہا ہے تو آپ اسے ضرور فالو کیجئے۔ گھر کا کوئی بھی ایک حصہ لے لیجئے، 10 منٹ میں آپ اس کی کلیننگ کر دیجئے، اور اگلے دن آپ گھر کا کوئی دوسرا حصہ لے لیجئے اور اس کی بھی 10-20 منٹ میں آپ کلیننگ کر دیجئے۔ تو اس سے کیا ہوگا، گھر مینٹین رہے گا، آپ کا ٹائم بھی بچ جائے گا، اور ساتھ میں اور جو باقی کے کام رہتے ہیں وہ بھی آپ کے پینڈنگ نہیں رہیں گے۔ اگر ایک پورا دن آپ صفائی میں لگے رہیں گے، ہر ایک چیز آج دھوئیں گے، کپڑے دھوئیں گے، صاف صفائی کریں گے ایک دن، اس میں آپ کے باقی پھر کام کرنے کا جو رہتا ہے، کھانا بنانا، برتن دھونا، پھر صفائی کرنا، وہ پھر تھک جاتے ہیں اور پھر وہ چیزیں نہیں ہو پاتی۔ تو دھیرے دھیرے سارے کام کرنے ہیں، بس 20-30 منٹ آپ کو ہر کام میں آپ کو ایڈ کرنے ہیں، تو اس سے آپ کا جو کام ہے وہ سارے آپ کے چلتے رہیں گے، اور مینٹین بھی ساتھ ساتھ میں ہوتے رہیں گے، کیونکہ آپ کو ہر ایک چیز مینٹین کرنی ہوتی ہے، کچن سے لے کر بچے اور سب کے کام، کھانا پینا، برتن، کپڑے لتے، سب کچھ دیکھنا پڑتا ہے۔ تو اس حساب سے آپ کو ضرور ہی میں یہ کہوں گی کہ آپ ایڈوائز یہ والی ضرور اپنائیں۔
میرا جو کچن ہے وہ بھی ہال کے ساتھ ہی اٹیچڈ ہے، تو اس کے ساتھ ساتھ میں کچن میں ویسے صفائی تو ساتھ ساتھ ہی میں کر دیتی ہوں، لیکن چلو ہال کے ساتھ کچن اٹیچڈ ہے تو تھوڑا سا یہاں پر بھی میں واپس کر دوں گی۔ اور ویسے ہی کہوں گی کہ چلو اگر آپ کو ویڈیوز پسند آ رہی ہے تو پلیز لائک کریے، کمنٹ بھی کریے، اور میرے چینل کو سبسکرائب تو ضرور کریے۔ اور آج کی ویڈیو میں کچن تک ہی رکھوں گی، اور اس کے بعد میں آپ سے اپنی نیکسٹ ویڈیوز میں ملوں گی، اور کوشش کروں گی اور بھی انٹرسٹنگ آپ کو دکھاؤں، اور تاکہ آپ کو پسند بھی آئے، یا پھر آپ کو اگر میں موٹیویٹ بھی کر رہی ہوں تو مجھے بہت زیادہ خوشی ہوگی۔ اور آپ پلیز مجھے کمنٹ کر کے بتاتے رہیے آپ مجھے میری ویڈیوز کہاں سے دیکھ رہے ہیں۔ تو فرینڈز، اب میں آپ سے ملوں گی نیکسٹ ویڈیو میں، اور تب تک آپ بنے رہیں میرے چینل پر، انمول زندگانی ولاگز پر۔ تو تب تک کے لیے بائے بائے، اور ولاگ کا اینڈ میں یہیں کر رہی ہوں، اور ساتھ میں دیکھتے رہیے میری کچن کی کلیننگ بھی تھوڑی تھوڑی، اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے۔